السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زہ صاحب, ہم بات کر رہے تھے کہ اس کے ذریعے ڈیورس بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے ان کنٹریز کا جن کنٹریز میں پردے کا رواج عام نہیں ہے, بہت زیادہ کھلا لباس ہے جہاں پر. وہاں پر آپ بتا رہے تھے کہ کچھ ایسے اسٹیٹس ہیں جن میں زیادہ ڈیورس کے کیسز آئے ہیں سامنے. دیکھیے, یہاں سوچنے کی بات یہ ہے, آپ امیجن کریے کہ یہ ساری سوسائٹیز جو یہ سسٹم فالو کرتی ہیں, جو دو سسٹمس ہم نے دیکھا, ایک سسٹم ہے اسلامک سسٹم جس کے اندر عورتیں پردے میں ہوگی, مردوں اور عورتوں میں سیگریگیشن ہوگا, سارے وہ غلط راستے جو زنا کی طرف, اڈلٹری, ایکسٹرا میرٹل ریلیشنز کی طرف جاتے ہیں, وہ راستے پہلے ہی کٹ کر دیے گئے ہیں. ایک وہ سسٹم, اور ایک یہ سسٹم ہے جس کے اندر عورتیں اپنی خوبصورتی کو ظاہر کرتی ہیں, بیوٹی بتاتی ہیں, اور فریڈم کے نام میں انہیں بتایا گیا ہے, لیکن یہ نہیں بتایا جاتا ہے کہ وہ فریڈم, جو فریڈم کہا جا رہا ہے, اس کے اینڈ ریزلٹس کیا ہوتے ہیں. جو ہم نے اینڈ ریزلٹس دیکھے, ظاہر سی بات ہے کہ جو 3,30,00,000 مائیں جو خود اپنے بچوں کو بڑا کر رہی ہیں, ساری ذمہ داری خود ادا کر رہی ہیں, انہیں پتہ چل رہا ہے کہ وہ فریڈم کے انجام کیا ہے. یا ظاہر سی بات ہے جو امریکہ کی 19.3% پاپولیشن ہے, جو تقریباً 2,30,00,000 عورتیں ہیں, وہ یہ فریڈم کا ایک انہیں فیلنگ, احساس پتہ چلا جب ان کی ریپ ہو چکے ہیں, اور جو ان کی زندگی کے اندر ایک ٹراما آ جاتا ہے, جو اس کے اندر ساری پریشانیاں آ جاتی ہے, جو اس کے سائیکولوجیکل اور ڈپریشن کے اوپر ان پر جو اثر پڑتا ہے, جو ایموشنل اثر پڑتا ہے, تو وہ انہیں پتا چلا ہے کہ یہ فریڈم کی جو پٹی انہیں پڑھائی گئی تھی, اس کا اینڈ ریزلٹ کیا ہے. یہ ایک سوسائٹی ہے. اب ہم نے دیکھا کہ شادیاں ہوتی کم ہیں, اور کیا آپ کو پتا ہے, اگر مان لیجئے کہ کوئی شخص شادی کر لے اور پھر ڈیورس ہو, تو وہ ڈیورس کو بہت ہی ڈیفیکلٹ بنایا گیا ہے. وہ ڈیورس اتنا ڈیفیکلٹ ہے کہ ایک شخص کو پیمنٹ کرنا پڑے گا, یہاں تک کہ ڈیورس کے جو میٹریمونیل ایلیمنی وغیرہ سب پیمنٹ کرنے میں لوگ کنگال تک ہو جاتے ہیں, ان کی پوری پوری پراپرٹیز چلی جاتی ہاتھ سے, اور بہت زیادہ مشکل حالات ان کو فیس کرنے پڑتے ہیں. اچھی خاصی ان کی پراپرٹی ان کی ڈیورسڈ وائف لے کر چلی جاتی ہے. یہ سب بہت سارے پرابلمز ہوتے ہیں, لیکن وہ پرابلمز زنا میں نہیں ہوتے. مطلب اگر کوئی اگر اڈلٹری کرنا چاہتا ہے, ایکسٹرا میرٹل افیئرس کرنا چاہتا ہے, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. یو کین ہیو ریلیشنز اینڈ یو کین واک آؤٹ آف اے ریلیشن شپ وداؤٹ اینی لائبلٹی آن یو, لیکن میرج کروں گے تو بہت ساری لائبلٹیز آتی ہے. لیکن اس کے باوجود کیا آپ کو پتا ہے, امریکہ میں ڈیوارس ریٹ کیا چل رہا ہے, کرنٹ ڈیوارس ریٹ ہے کہ اگر 100 میرجز ہوتی ہیں تو 47 ڈیوارس ہو جاتے ہیں, آلموسٹ دا ہاف. یو کے میں 53 ہوتے ہیں, جرمنی میں 49 ہوتے ہیں, پورے یوروپین یونین کا جنرل ایوریج ہے 44. یو مین ٹو سے اتنی باؤنڈیشن کے بعد, اتنا سخت قانون کے بعد بھی ڈیوارس ریٹ اتنا ہائی ہے؟ آبویس ریزنز ہیں. آبویس ریزن کیا ہے کہ ایک اوپن سوسائٹی جب فیشن ہوتی ہے, جس کے اندر ایک انسان ٹوٹلی آزاد ہے, اس کے سامنے بہت ساری عورتیں ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں, تو اس کے اندر ایک ہسبینڈ وائف کا اٹریکشن تو آبویسلی کچھ کم ہو جاتا ہے. اس کی اور بھی بہت سارے پوائنٹس ہیں جو ہم ابھی تھوڑی دیر میں دیکھیں گے انشاءاللہ. اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو بات چیت ہوتی ہے, وہ بات چیت کے یہ سب اینڈ ریزلٹس آبویس ہیں. آف کورس کئی سارے فیکٹرز ہیں, وہ فیکٹرز میں سے ایک فیکٹر یہ بھی ہے جو کنٹریبیوٹ کر رہا ہے ٹو انکریزنگ ڈیورس ریٹس. ہم یہ کہتے ہیں کہ امیجن کریے کہ یہ چیز اگر نہ ہو تو میاں بیوی کی خوشیاں بڑھنے لگے گی, وہ ہسبینڈ اور وہ وائف کی انفیڈلٹی کم ہونے لگے گی. کیونکہ بہت سارے ڈیورس کیسز جو ہوتے ہیں, اس کی اسٹڈیز کے ذریعے پتا چلا ہے کہ بہت سارے کیسز کے اندر جو کاز ہوتا ہے وہ انفیڈلٹی آف دا اسپاؤس ہوتا ہے. یعنی کہ ہسبینڈ اور وائف نے کہیں باہر جو ریلیشنز قائم کیے ہیں, جس کی وجہ سے یا تو وہ خود چھوڑ رہا ہے, کسی اور میں انٹرسٹڈ ہو گیا ہے, یا تو ایسے کیسز ہوتے ہیں کہ دوسرے اسپاؤس کو جب پتا چلتا ہے تو وہ اسپاؤس کو پتا چلنے کے بعد وہ ایک میجر کاز بن جاتا ہے بیہائنڈ ڈیورس. تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ فیملی خوشی جو ہوتی ہے, جو ایک سٹیڈی اسپاؤس کے ساتھ ہوتی ہے, وہ خوشی سے محروم ہو جاتے ہیں انسان اس سو کال فریڈم کی وجہ سے. تو یہ ایک اور بہت بڑی اینڈ ریزلٹ ہے. ہم نے ایک اینڈ ریزلٹ دیکھا کہ جہاں کنسنٹ کے ساتھ لوگ جب زنا کرتے ہیں, لوگ جب ایکسٹرا میرٹل افیئرز اور ریلیشن شپس قائم کرتے ہیں, اس کے کیا ریزلٹ ہوتے ہیں, جب کنسنٹ نہیں ہوتا اس کا کیا ریزلٹ ہوتا ہے, اور جب میرج ہوتی ہے اس کا کیا ریزلٹ ہوتا ہے.